وفاقی بجٹ کے اعلان سے قبل بیلنس شیٹ نسبتاً بہتر رکھنے کے لیے حکومت نے کمرشل بینکوں سے قرضوں کو تھوڑا کنٹرول میں رکھا۔ 3 جون کو بجٹ کے اعلان کے فوری بعد 2 ہفتوں کے دوران ہی وفاقی حکومت نے اخراجات پورے کرنے کے لیے کمرشل بینکوں سے 234 ارب روپے کے قرضے لیے، جس سے رواں مالی سال کمرشل بینکوں سے حکومتی قرضوں کا حجم 11 خرب 44 ارب 34 کروڑ روپے ہو گیا۔ وفاقی حکومت کے نقشے قدم پر اس دوران پنجاب نے مرکزی بینک سے 37 ارب 47 کروڑ روپے قرض لیا۔ کے پی کے حکومت نے 2 ہفتوں میں مرکزی بینک سے 13 ارب 89 کروڑ روپے، سندھ نے 12 ارب 21 کروڑ روپے اور بلوچستان نے 5 ارب 39 کروڑ روپے قرض لیا۔